الحمد لله الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في الكلام المجيد والفرقان الحميد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إلا تنصروه فقد نصره الله إذ أخرجه الذين كفروا ثاني اثنين إذ هما في الغار إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا فأنزل الله سكينته عليه وأيده بجنود لم تروها وجعل كلمة الذين كفروا السفلى وكلمة الله هي العليا والله عزيز حكيم. محترم سامعین کرام، گزشتہ جمعہ آپ حضرات کے سامنے آقا مکی و مدنی محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کا سفر ہجرت ام معبد کے خیمے تک پہنچا تھا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ کے رفیق سفر حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا گزر جب ام معبد کے خیمے پر ہوا اور آپ نے دودھ کا مطالبہ کیا قیمتاً لینے کا، تو ام معبد نے فرمایا میرے پاس دودھ نہیں ہے. اس پر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی نظر ام معبد کے پیچھے کھڑی رہنے والی ایک بکری پر پڑی، تو فرمایا کہ یہ بکری دے دیجئے. تو ام معبد کہنے لگی کہ بکری تو بڑی لاغیر ہے، کمزور ہے، اور تو دوسری بکریوں کے ساتھ چرنے بھی نہیں گئی ہے، تو اس میں کہاں سے دودھ آئے گا؟ تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اگر اجازت ہو تو میں دو لوں. تو اس پر ام معبد نے کہا تھا کہ اس کو کسی نر نے چھوا بھی نہیں ہے تو دودھ کیسے آئے گا؟ اگر وہ دودھ دے رہی ہے اور دودھ آ جائے تو میری جانب سے اجازت ہے. اس پر اس بکری کو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے قریب لایا گیا. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ہاتھ پھیرا اور بسم اللہ پڑھا اور دعا کی اللہم بارک لنا فی شاتینا. یہ دعا پڑھنی تھی، بسم اللہ کا کہنا تھا کہ اس بکری کے تھنوں کے اندر دودھ آ گیا. یہ دودھ کا برتن بھر گیا اور خود سب سے پہلے ام معبد کو پلایا، اس کے بعد اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے ساتھیوں کو پلایا، اور سب سے آخر کے اندر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے پیا، اور پھر اس بکری کو دویا گیا اور پھر برتن پھر بھر گیا. وہ اتنا بڑا برتن تھا کہ تقریباً 8 سے 10 آدمی بآسانی سیراب ہو سکتے تھے، وہ بھر گیا. تو یہ ام معبد کو دے کر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ کے ساتھ ہی روانہ ہو گئے. یہاں تک تو بات ہوئی تھی. شام ہوئی، ابو معبد جو بکریوں کو لے کر چروانے کے لیے گئے تھے وہ واپس آئے. اب خیمے کے اندر دیکھتے ہیں کہ ایک برتن ہے، وہ دودھ سے بھرا ہوا ہے. تعجب سے پوچھا اس کی کیا حقیقت ہے کہ یہاں تو دودھ کا ظاہر میں کوئی نظم نہیں ہے، یا بکری تو ایسی نہیں ہے کہ جس سے دودھ آئے، تو یہ دودھ کا برتن کیسے بھرا ہوا ہے؟ اس پر ام معبد نے جواب یہ دیا کہ ایک مرد کامل یہاں سے گزرا ہے، ایک مرد کامل یہاں سے گزرا، یہ اس کی برکت کا نتیجہ ہے. ابو معبد کہنے لگے کہ ذرا اس مرد کامل کا حال تو بیان کیجئے. اس پر ام معبد نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا حلیہ مبارک اور اسی طریقے سے آپ کی جلال و ہیبت اور آپ کی عظمت اور آپ کے وقار کا حال بیان کیا.
ام معبد کیا کہتی ہے؟ ام معبد فرمانے لگی کہ میں نے ایک ایسا حسین آدمی دیکھا، ایسا حسین آدمی دیکھا، اتنا خوبصورت آدمی دیکھا اور اتنی بہترین بناوٹ سے بنایا ہوا دیکھا، جس کا چہرہ بھی ملیح تھا۔ پھر آگے ایک جملہ یہ کہا کہ نہ رنگت کی زیادہ سفیدی اس کو مایوب بنا رہی تھی، یعنی ہوتا ایسا بہت سارے خوبصورت وہ بھی بدنما لگتے ہیں، لیکن فرمایا کیا؟ نہ رنگت کی زیادہ سفیدی اس کو مایوب بنا رہی تھی اور نہ گردن کا اور سر کا پتلا ہونا اس میں نقص پیدا کر رہا تھا، پورا آپ کا حلیہ کھید دیا۔ اور ساتھ میں کیا کہا؟ بہت ہی خوبصورت تھا، خوب روح تھا، اچھے انداز میں، وسیم اور قسیم یہ دونوں لفظ استعمال کیا عربی کے اندر، وسیم بھی تھا اور قسیم بھی تھا۔ پھر آگے کیا فرمایا؟ آنکھیں سیاہ تھی، موٹی تھی، اندر سفیدی تھی، اندر سفیدی تھی، اور پلکیں ہلکی سی لمبی تھی، اور بھویں جو تھی وہ کمان کی طرح گول تھی اور باریک تھی۔ یہ پورا نقشہ کھینچ رہی ہے۔ پھر آگے کیا؟ گردن پتلی تھی، چمکیلی تھی، کیا کہا؟ چمکیلی تھی، اور داڑھی گھنی تھی، داڑھی گھنی تھی، آواز گونجدار تھی، آواز گونجدار تھی۔ خاموش رہتے تھے تو ایسا لگتا تھا کہ پروقار چہرہ ہے، اور جب گفتگو کرتے تھے تو چہرے پر نور چھا جاتا تھا، بارونق تھے۔ یہ پورا حال بیان کر رہی ہے، اور کلام کر رہے تو ایسا لگ رہا ہے جیسے موتی ٹپک رہا ہے، اور سننے والے اس کے کلام کو غور سے سن رہے تھے، اور جو حکم کرتا تھا اس کے ساتھ ہی اس کو پورا کر دیتے تھے۔ قد میانہ روی تھا، کیا کہا؟ قد میانہ روی تھا، درمیانی درمیانی تھا، نہ اتنے لمبے تھے کہ آنکھوں کو برا لگے، اور نہ اتنے پست قد کے تھے کہ لوگ حقیر سمجھنے لگے، میانہ روی تھا۔ اس کے علاوہ بھی ام معبد نے یہ نقشہ کھینچا ہے، پورے کے پورا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے حلیہ مبارک کا۔ میں نے تو اس کا مختصر حصہ آپ حضرات کے سامنے پیش کیا۔ خیر، یہ لوگ جو لوگ استعمال کیے کہ آپ وسیم بھی تھے اور قسیم بھی تھے، وسیم کا معنی بھی خوبصورت اور قسیم کا معنی بھی خوبصورت، لیکن پھر بھی اس میں کچھ فرق۔ وسیم کس کو، کس خوبصورتی کو کہا جاتا ہے؟ وسیم اس خوبصورتی کو کہا جاتا ہے کہ جس کو پہلی مرتبہ دیکھا، جس کو جب بھی دیکھے تو پہلی مرتبہ سے پڑھ کر خوبصورت نظر آئے، جب بھی دیکھے تو پہلی مرتبہ سے زیادہ خوبصورتی نظر آئے۔ پہلی مرتبہ دیکھا تو خوبصورت نظر آئے، دوسری مرتبہ دیکھا تو اس سے زیادہ خوبصورت نظر آئے، تیسری مرتبہ دیکھا تو اس سے زیادہ خوبصورت نظر آئے، پھر دیکھا تو پیاس نے بجھی، اور پھر دیکھا تو آگ ایسی بھڑکی کہ تھمی نہیں۔ اس کو کہا جاتا ہے وسیم، کہ میرا محبوب کیسا تھا؟ وسیم تھا۔ پھر فرمایا کہ قسیم بھی تھا۔ اب قسیم کس کو کہا جاتا ہے؟ قسیم اس خوبصورتی کو کہا جاتا ہے کہ جدھر سے دیکھو خوبصورت لگے، جہاں سے دیکھو خوبصورت لگے، اس کا ہر ہر عضو خوبصورتی لیے ہوئے تھا، اس کا ہر ہر عضو خوبصورتی لیے ہوئے تھا۔ ایسا نہیں کہ ناک تو اچھا ہے، کان اچھا نہیں تھا۔ ہم کہتے ہیں نا فلانے کی آنکھیں بڑی خوبصورت ہیں، تو اس کا مطلب کیا؟ اس کا مطلب تو یہ ہوا کہ اس کی آنکھیں جتنی خوبصورت ہیں اتنا اس کا ناک خوبصورت نہیں ہے، اس کے ہونٹ خوبصورت نہیں ہے۔ لیکن ام معبد کہہ رہی ہے کہ قسیم تھا، یعنی اس کا ہر ہر عضو خوبصورتی لیے ہوئے تھا، پورے کے پورا خوبصورت تھا۔ تو کون تھا بھائی؟ کون محمد صلی اللہ علیہ وسلم۔ وہ ہمارا نبی وسیم بھی تھا اور ہمارا نبی قسیم بھی تھا۔ آئے حسن محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو حسان ابن ثابت رضی اللہ تعالیٰ نے جو نقشہ کھینچا ہے وہ میں آپ حضرات کے سامنے پیش کرتا ہوں۔
شاعر تو بڑے گزرے ہیں، نعت خوانے تو نعت خوانی بہت ساری کر دی، لیکن حسان کے دو شعر کا کوئی شاعر مقابلہ نہیں کر سکتا۔ دنیا بھر کے نعت خوانے آتے رہیں گے، قیامت تک نعت خوانی کرتے رہیں گے، لیکن حسان ابن ثابت رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دو مصرے تک نہیں پہنچ سکیں گے، دو مصرے تک نہیں پہنچ سکیں گے۔ کیا تھے وہ دو مصرے؟ احسن من قلم ترقت عینی واجمل من قلم تلد النساء، خلقت مبرعا من كل عیب کانک قد خلقت کما تشاء۔ حسان ابن ثابت رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا حسن پر حسن فرمایا کہ آپ ایسے حسین تھے، ایسے حسین تھے کہ میری آنکھوں نے ایسا حسین دیکھا نہیں۔ وہ اجمل من قلم تلد النساء، اور ایسی جمال والا کسی ماں نے جنا نہیں۔ خلقت مبرئا من کل عیب، آپ ہر عیب سے پاک پیدا کیے گئے۔ کأنک قد خلقت کما تشاء، آپ کو ایسا پیدا کیا گیا کہ جیسا آپ نے چاہا۔ پر سکتا ہے کوئی مقابلہ؟ یہ حسان ابن ثابت رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا حسن کا بیان کیا۔ لیکن یاد رکھ لیجئے، حسان ابن ثابت رضی اللہ تعالیٰ عنہ جہاں پہنچے ہیں، حسان نے ایک طرف رب محمد کو اور ایک طرف محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کو کھڑا کر دیا۔ ایک طرف روح محمد ہے اور ایک طرف رب محمد ہے، دونوں آمنے سامنے ہیں۔ یہ بات نوٹ کر لیجئے، یہ شاعر کے تخیل کی بلندی بیان کر رہا ہوں، ورنہ پیدا تو اللہ ہی نے کیا جیسا اللہ نے چاہا، بنایا اللہ نے جیسا اللہ نے چاہا۔ لیکن حسان ابن ثابت نے اپنے تخیلی کو بیان کیا ہے، تصورات کو، کہ کس طریقے سے ہوا۔ تو اب دیکھیے، احسن من قلم ترقت عینی واجمل من قلم تلد النساء، خلقت مبرا من كل عیب کأنک قد خلقت کما تشاء۔ اے میرے محبوب، تیرے سر کے بال کیسے بناؤں؟ یہ تخیلی کو بیان کر رہا ہوں۔ اے میرے محبوب، تیرے سر کے بال کیسے بناؤں؟ ہلکی موجوں کی روانی ہو۔ اے میرے محبوب، تیری آنکھیں کیسی بناؤں؟ میری آنکھیں سیاہ ہو، سفیدی لیے ہوئے ہو، دورہ جو ہو دورا ہو، سیاہ ہو، سفیدی لیے ہوئے ہو، موٹی ہو اور پلکیں ہلکی سی لمبی ہو، اور ابرو کیسی ہو؟ اے میرے محبوب، تیری ابرو کیسے بناؤں؟ فرمایا، میری ابرو ایسی ہو کہ گول کمان کی طرح باریک ہو۔ ایسی آنکھیں جو سرمگی لگتی تھی۔ سرمگی کس کو کہا جاتا ہے؟ کہ سرما لگایا ہوا نہ ہو، پھر بھی سرما لگایا جیسی معلوم ہوتی ہے۔ ایسی آنکھیں تھی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی۔ لکھا ہے کتابوں کے اندر کہ سرخی لیے ہوئے تھی، دورا تھا، دورا سرخی لیے ہوئے۔ کتابوں میں لکھا ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جب نظر اٹھا کر دیکھتے تو حسن کا جلوہ اس طریقے سے کھلتا تھا کہ صحابہ آپ کے سامنے چہرہ تھام کر دیکھ نہیں سکتے تھے، سوائے دو صحابی رسول کے، ایک حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور ایک حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ۔ یہ دو صحابی کی مجال تھی کہ دیکھ سکتے تھے، ورنہ صحابی دوسرے صحابی اپنی نگاہ کو نیچی کر دیتے تھے۔ یہ حسن تھا۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ابھی چھوٹے تھے، تقریباً 4 سال کے، دائی حلیمہ کے مکان پر دودھ پینے کے لیے گئے تھے، تو حبشہ کے یہودیوں کا گزر ہوا۔ جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھا تو کہنے لگے کہ بیٹا کس کا ہے؟ تو دائی حلیمہ نے کہا کہ میرا۔ تو اس کی جو آنکھیں ہیں وہ مستقیل ایسی رہتی ہے یا وقتی ہے؟ یعنی ہوتا ہے کیا ہے، جو آنکھوں کے اندر سرخی ہوتی ہے وہ بیدار جب انسان ہوتا ہے سو کر اس وقت ہوتی ہے، تو فرمایا کہ مستقل رہتی ہے یا وقتی ہے؟ تو حضرت حلیمہ نے کہا کہ نہیں، وہ تو مستقل رہتی ہے۔ تو حبشہ کے یہودی کہنے لگے، تو آنے والا نبی ہے۔ کیا کہا؟ یہ تو آنے والا نبی ہے۔ حلیمہ سے کہنے لگے، اما جان اس کو دے دیجئے ہم کو، ہم اس کو ہتھیلی پر رکھیں گے، دے دیجئے۔
ہم ہتھیلی پر رکھیں گے. تو حضرت حلیمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہنے لگی کہ بھئی یہ تو میرے پاس بھی امانت ہے, میں تو دودھ پلانے کے لیے لائی ہوں, میں اس کی حقیقی ماں نہیں ہوں, حقیقی ماں تو مکہ میں ہے. خیر تو اب ذرا دیکھ لیجئے میرے آقا کے والد کا نام کیا, عبداللہ, کہو عبداللہ. میرے آقا کی والدہ کا نام کیا, کہو آمینہ. اور میرے آقا کو دودھ کس نے پلا, کہو حلیمہ نے. اب ذرا دیکھیے عبداللہ کے معنی میں عبدیت پائی جاتی ہے, آمینہ کے معنی کے اندر امن پایا جاتا ہے, اور حلیمہ کے معنی کے اندر حلم چھپا ہوا ہے. تو عبدیت سے جس کا خمیر بنا اور امن کی گود میں جو پروان چڑھا اور حلم کی چھاتیوں سے جس نے دودھ پیا وہ بنا محمد الرسول اللہ. کون بنا؟ محمد الرسول اللہ. تو حسان ابن ثابت رضی اللہ تعالیٰ عنہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا حلیہ بیان کرتے ہیں, اور ان کی تخیلی پہ ذرا غور کیجئے, اے میرے محبوب تیری داڑھی کیسے بناؤں؟ تو فرمایا خوبصورت ہو, گنی ہو, پوری ہو, پھیلی ہوئی ہو. اب ذرا نوجوان ہو, یہ پوائنٹ میرا نوٹ کر لو اور اپنے ذہن کے اندر بٹھا لو, خدا تخلیق کے اندر محبوب دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی داڑھی بنا رہا ہے, اور آج ہم داڑھی کا کیا کر رہے ہیں؟ مذاق اڑا رہا ہے. مذاق کیوں رہا ہے اور کیا ہو رہا ہے؟ بالکل داڑھی کا مذاق اڑ رہا ہے. اے چہرہ کے جس چہرے کی قسم رب کائنات کھا رہا ہو, وہ تیرے چمکتے چہرے کی قسم, ارے چاند کی کیا چمک ہو سکتی ہے میرے محبوب کے چہرے کے سامنے, چاند کی کوئی چمک میں یوں نہیں رکھتے. ارے سورج کی کیا چمک دانی ہو سکتی ہے, سورج کیا چمکیلا ہو سکتا ہے میرے محبوب کے سامنے, سورج کی بھی کوئی ویلو نہیں. اب ذرا آگے سن لیجئے, چاند میں تو داغ ہے میرے محبوب کے چہرے پر کوئی داغ نہیں, سورج میں تپیس ہے میرے محبوب کے چہرے پر کوئی تپیس نہیں. جس چہرے پر داغ نہ ہو, جس چہرے پر تپیس نہ ہو, اور جس چہرے کی قسم رب کائنات کا رہا ہو, وضحا, اے میرے محبوب تیرے چمکتے چہرے کی قسم, اس چہرے پر داڑھی اگر بری لگتی اور عیبدار لگتی تو خدا ایک پاک کی قسم اللہ کبھی نہ دیتا. بیٹا انصاف سے فیصلہ کرو. ابھی ہمارے ایک مولانا سے ایک آدمی نے کہا کہ مولانا داڑھی رکھنے میں ایک بات ہے. کیا؟ کہہ رہا ہے کہ داڑھی رکھنے سے لڑکی اچھی نہیں ملتی. استغفر اللہ. ہنسنے کی بات نہیں, یہ ہنسنے کی بات نہیں, حقیقی واقعہ بیان کر رہا ہوں, یہ افسوس کا مقام ہے. میں تو یہ کہہ رہا ہوں کہ اگر آپ سروے کر لیں تو داڑھی والوں کے پاس جتنی حسین لڑکیاں ہوں گی اتنی بغیر داڑھی والوں کے پاس نہیں ہوگی شاید. اب ذرا غور کر لیجئے, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے چہرے پر اللہ تبارک و تعالیٰ نے داڑھی عطا فرمائی, پتا چلا کہ داڑھی کوئی عیب نہیں. ورنہ شمائل کا مطالعہ کر لیجئے, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے جسم پر بال نہیں تھے, شدو چھاتیوں کے درمیان کے اندر ایک لکیر کھینچی ہوئی تھی بال کی جو ناف پر آ کر ختم ہو جاتی تھی, باقی پورا بدن کانچ کی طرح صاف تھا. کیا؟ کانچ کی طرح صاف تھا, صرف یہاں پر ایک لکیر تھی بالوں کی, یہاں سے شروع ہوتی ناف پر ختم ہو جاتی تھی. تو دیکھیے پورے بدن میں کہیں بال نہیں. تو اگر داڑھی عیبدار ہوتی نعوذ باللہ من ذالک تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے چہرے پر بھی نہ ہوتی. ارادہ کر لیں انشاءاللہ داڑھی رکھیں گے. اب یہ سینے کی اور پیٹ کی بات آئی تو ایک بات یاد کروں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا سینہ اور آپ کا پیٹ دونوں برابر تھا. ایسا نہیں کہ سیٹھ جی ادھر جا رہے ہیں پیٹ جی ادھر جا رہے ہیں, پیٹ جی ادھر جا رہے ہیں سیٹھ جی ادھر جا رہے ہیں, نہیں, آپ کا سینہ اور آپ کا پیٹ برابر برابر تھا. تو یہ میرے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کا حلیے کا مختصر نقشہ میں نے آپ حضرات کے سامنے کھینچا ہے, ورنہ تو آپ کے حلیے کے متعلق تو انشاءاللہ پھر کبھی موقع ملا تو بیان کروں گا. تو خیر ام معبد کے خیمے کے اندر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پہنچے. درمیان میں ایک بات یاد کر دوں کہ یہ شعر جو تھا وہ حسان بن ثابت رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی تخیلی کی بلندی بیان کی ہے میں نے. ہاں یہ بار بار لوٹا رہا ہوں, سمجھ میں نا, تخیلی کی بلندی بیان کی ہے, ورنہ بنایا اللہ نے جیسے اللہ نے چاہا. ایک پوائنٹ نوٹ کر لو اور آگے دیکھ لیجئے یہ حسان ابن ثابت کون ہے. یہ ضعیفی کے اندر ایمان لائے,
تقریباً اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جب ہجرت کر کے آئے اس وقت حسان ابن ثابت کی عمر 60 سال کی تھی، کتنے سال کی؟ 60، اور 120 سال تک زندہ رہے. اور عرب کے اندر یہ ایک ایسا خاندان ہے کہ جس کی چار پشتیں طویل العمر گزری، طویل العمر یعنی لمبی عمر والی گزری. حسان کی عمر 120، ان کے والد کی عمر 120، ان کے دادا کی عمر 120، اور اس کے پردادا کی عمر بھی 120. یہ جلیل القدر صحابی رسول ہے. علماء نے لکھا ہے کہ دین کے کمزور تھے اس لیے غزوات میں شریک نہیں ہوئے تھے، لیکن حضرت ابن عباس کی ایک روایت ملتی ہے کہ آپ غزوہ کے اندر شریک ہوئے ہیں. لیکن آپ ذرا اندازہ لگائیے، ہجرت کے موقع پر 60 سال کی عمر ہو، اور غزوات تو کب شروع ہوئے؟ ہجرت کے بعد شروع ہوئے، جنگ بدر سے غزوات شروع ہوئے، تو اس وقت ان کی عمر بھی کیا ہوگی؟ کمزور دل کے بنا پر جہاد بالسیف تو نہیں کیا، لیکن جہاد باللسان ضرور کیا. جہاد باللسان، زبان کے ذریعے سے جہاد حضرت حسان ابن ثابت نے کیا. تو خیر، ام معبد رضی اللہ تعالی انہا کے خیمے پر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا یہاں پر گزر ہوا، یہ تو سفر ہوئی. اور وہاں مکہ میں کیا ہوا اس پر ایک نظر کر لیجئے، پھر بات کو ختم کر دیتا ہوں. مکہ میں یہ ہوا، حضرت اسماء رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہے ہمیں پتا نہیں تھا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کدھر کا رخ کیا ہے، یہاں تک کہ جنوں میں سے ایک شخص مکہ کی نشیبی جانب سے عربوں کے گانے کے انداز کے اندر کچھ اشعار پڑتا ہوا چلا گیا. لوگ اس کے پیچھے پیچھے جا رہے تھے، اس کی آواز کو سن رہے تھے لیکن اسے دیکھ نہیں رہے تھے، یہاں تک کہ اوپر ہی حصے سے یہ کہتا ہوا چلا گیا جز اللہ رب الناس خیر جزائیہ رفیقین حلا خیمت ام معبدی. اللہ تعالیٰ ان دونوں رفیقوں کو جزائے خیر میں جو ام معبد کے خانے میں اترے ہیں. ثم نزل جز اللہ رب الناس خیر جزائیہ رفیقین حلا خیمت ام معبدی ہما نزلہا بالہدا فاہتدت به فقد فاز من انسى رفیق محمدی. ام معبد کے خیمے میں ہدایت کو لے کر اترے، ام معبد نے ہدایت کو قبول کر لیا اور تحقیق کے مراد کو پہنچا وہ آدمی جو اس سفر میں محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کا رفیق ہو گیا. کون؟ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ. لیکن سیرت ابن ہشام کے اندر یہ مصرع اس انداز میں ہے، ہما نزلا بالبر ثم تروها فافلح من امسى رفیق محمدی، کہ وہ دونوں خیر کے ساتھ اترے تو شام ہوئی تو چلے گئے اور تحقیق کے ترقی کے اس آدمی نے اور فلاں وہ آدمی جو محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کا رفیق ہو گیا. لیان بنی قوم مطاب فتاتهم ومقادها للمؤمنین بمرسدی. کیا اشعار گنگناتا ہوا ہے جنات گیا، کہنے لگا مبارک ہو بنو قاب، تمہاری خاتون کا مقام، تمہاری عورت کا مقام. ام معبد کی طرف اشارہ کر رہا ہے کہ تمہاری خاتون کا مقام اہل ایمان کے لیے ٹھہرنے کا ذریعہ بنا، یعنی مقام بنا. اب ذرا غور کیجئے آگے کیا جملہ کیا، سلو اخت تم انشاتها وإنائها فإنكم إن تسألوا الشات تشهدي، کہ ذرا تمہاری بہن سے تو پوچھئے، اس کے برتن کے بارے میں پوچھئے کہ کیسے بھر گیا، اس کی بکری کے بارے میں پوچھئے کیسے بھر گیا. فإنكم إن تسألوا الشات تشهدي، اگر تم بکری سے پوچھو گے تو وہ بھی گواہی دے دے گی، بکری سے پوچھو گے تو وہ بھی گواہی دے دے گی. تو یہ اشعار کو گنگناتا ہوا جنوں میں سے ایک شخص مکہ المکرمہ کی نشیبی جانب سے آیا اور بالائی حصے میں سے چلا گیا. اس کی آواز تو سنائی دیتی تھی لیکن دکھائی دیتا نہیں تھا. حضرت حسان ابن ثابت رضی اللہ تعالی عنہ کے سامنے جب یہ اشعار پہنچے تو آپ نے اس کا جواب دیا، لقد خاب قوم غابانهم نبيهم وقدس من يسري إليه ويغتدي.
تحقیق کے وہ حسان ابن ثابت کیا کہہ رہے ہیں، تحقیق کے قوم خائب ہوئی اور خاصی ہی ہوئی کہ جن میں سے ان کا نبی چلا گیا یعنی قریش، اور مبارک ہوئی اور بابرکت بنی، مقدس بنی اوجماعت، اوجماعت کے جو شام کو اور صبح میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں آتے ہیں یعنی انصار، کون انصار، ترحل عن قوم فظلت عقولهم وحل على قوم بنور مجدد. کیا یہ حسان نے جملہ کیا کہ نبی نے ایک قوم سے تو پوچھ کر دی، ان کی عقل ضائع ہو گئی، برباد ہو گئی، یعنی قریش کی عقل تو ضائع ہو گئی، وحل على قوم، اور ایک دوسری قوم پر اور نبی اترا، بنور مجدد، ایک نئے نور کو لے کر آیا، ہداهم به بعد الضلالۃ ربهم فارشدهم من يتبع الحق يرشدي. کیا ہی گنگنایا کہ دیکھیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے گمراہی کے بعد اس نور سے اس قوم کو تو ہدایت دے دی، اور جو حق کی اتباع کرے گا اللہ تبارک و تعالیٰ اس کو ہدایت عطا فرما دے گا. آگے کیا فرمایا، وقد نزلت منه على اهل يثرب، وقد نزلت منه على اهل يثرب رکاب ہدن حلت علیہم بأسعودی. بہترین جملے کے اندر بیان کر دیا کہ اہل یثرب پر ہدایت کا قافلہ سعد طور پر کتب کو لے کر اترا ہے. یا آگے ایک جملہ اور کہہ دیا، نبی یرا ما لا یرا الناس حولہ یتلو کتاب اللہ فی کل مشہد. اور ایسا نبی ہے کہ جو چیز کو دیکھتا ہے اس کے ارد گرد دیکھنے والے نہیں دیکھتے کہ کیا دیکھ رہا ہے. یتلو کتاب اللہ فی کل مشہد، ہر مجلس میں لوگوں کے سامنے اللہ کی کتاب تلاوت کرتا ہے. تو حضرت حسان ابن ثابت رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بھی اس اشعار کا جواب اس انداز کے اندر دیا. الگرد حضرت اسماء رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں کہ جب پتہ چلا کہ یہ جینوں کے اشعار ہم نے سنے تو ہمیں معلوم ہو گیا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے مدینہ کی طرف رک کیا ہے. کس طرف رک کیا؟ مدینہ کی طرف رک کیا ہے. مورخین لکھتے ہیں کہ اغلب معنی ہوتا ہے، غالب گمان ہمارا یہ ہے کہ یہ ام معبد کے خیمے کا واقعہ گار سے نکلنے کے بعد دوسرے دن کا ہے. کتنے دن کا؟ دوسرے دن کا ہے. اور اس کے بعد تیسرے دن سوراقہ بن مالک نے آپ کا تعاقب کیا. تو یہ سوراقہ بن مالک کا واقعہ تو بہت مشہور ہے، ہجرت کا بیان کرنے والا ہر مقرر گنگناتا ہے. تو یہ سوراقہ بن مالک کا واقعہ کیا ہوا وہ انشاءاللہ آئندہ جمعہ کو بیان کروں گا. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.